अस्सलाम वालेकुम। खालिद मुस्तफ़ा का सलाम और आदाब कबूल कीजिए। मैं अपने प्रोग्राम नाजरा के साथ कनाडा से हाज़िर खिदमत हूँ। इस एपिसोड में मैं आपको आज की ताज़ा तरीन खबरें बताऊँगा। आज 18 अक्टूबर है और ये फैसला कुल लड़ाई शुरू हो चुकी है पीटीआई की और हुकूमत के साथ। पीटीआई का पूरी कोशिश यही है कि किसी तरीके से लोग सड़कों पे आ जाएं, झगड़े हों। पूरे पाकिस्तान की उन्होंने कॉल दी है और क्योंकि इससे पहले वो हर दफ़ा नाकाम हुए हैं अपनी बेवकूफ़ी की वजह से, तो इस दफ़ा उनको किसी ने समझाया कि भाई ये आखिरी दफ़ा कर लो पूरे पाकिस्तान के अंदर, इधर या उधर। तो अब यह है कि देखते हैं, हुकूमत असल में कमज़ोर बहुत है। मैंने जो नज़र लगाया नून लीग और पीपल्स पार्टी की, देखिए आप सोचिए 9 अक्टूबर को हो गया, उसका पूरे साल केसेस बनते गए लेकिन एक आदमी को भी सज़ा नहीं दी। ये हुकूमत की कमज़ोरी है। इस्टेब्लिशमेंट का कोई ताल्लुक नहीं इसके साथ। उनकी कमज़ोरी है कि वो पकड़ ही नहीं सकते, किसी को छोड़ देते हैं। इमरान खान के ऊपर 200 केस हो गए लेकिन एक भी केस प्रूफ नहीं हुआ। तो लोगों के जहन में तो आएगा ना गलत बात है कि भाई यार ये बेगुनाह पकड़ा गया है। ये वो और बात है कि भाई हकीकत में क्या है सब जानते हैं। शुरू करते हैं इसकी जिम्मी की माँ जिमाइमा से। कोई जिमाइमा जो उछल उछल के बात कर रही है कि मेरे जो बेटे हैं वो ब्रिटिश नौजवान हैं, उनको मिलने की इजाज़त दे गवर्नमेंट। मुझे एक बात बताइए, किसी 22 करोड़ में किसी ने नहीं सोचा कि भाई ये तो बेइज्जती कर रही है आपकी। अगर ब्रिटिश नेशनल है तो बरतानिया के अंडर में तो नहीं ना पाकिस्तान, पहले था, अब तो नहीं है ना। तो ये कैसे उसने कह दिया कि भाई अगर वो वैसे भी तो खमीर उनका पाकिस्तानी है और वो अगर आएंगे तो ज़ाहिर है कि इजाज़त ले ले तो मिल सकते हैं। लेकिन उन्होंने तो एक दफ़ा नहीं कहा। तो बिल्कुल छोटे बच्चे बने हुए हैं, लेकिन छोटे बच्चे बने हुए तो हैं, क्लबों में जा रहे हैं, डांस भी कर रहे हैं। उसकी बेटी को खुद मैंने देखा कि शराब पिए हुए बिल्कुल आंखें बता रही थी उसकी। खुला वो सीना पहन के प्रीति है वो। बेटे भी वो उनको तो परवाही नहीं है किसी चीज़ की। वो भुट्टो साहब के 2 बेटे थे, उस वक्त उसी हिसाब से कम उम्र थे। उन्होंने जो उनके जहन में आया उस वक्त मार्शाल्लाह था, उस वक्त ज़ियाउल्लाह का मार्शाल्लाह था, वो बाहर चलेगा जो भी कुछ विचारों ने किया। लेकिन इसी ये तो भाई जवान बेटे हैं, कोई वो कम थोड़ी हैं। गर्लफ्रेंडें बना रखी हैं, डेटों पे जाते हैं, तो करें ना, आए। जो भी अपना हक हासिल करना चाहता है पाकिस्तान आए, पाकिस्तान से ले रिक्वेस्ट करें। पाकिस्तान में मैंने अंदाज़ा लगा लिया कोई बुरे लोग नहीं हैं। आप डर के मारे जाते ही नहीं उनके पास। जाए, आए। जेल में एक दफ़ा भी नहीं आए वो, 1.5 साल 2 साल हो चुके। कहाँ है बता दीजिए आप किसी ने कि भाई जेल के अंदर आए हों, उनसे रिक्वेस्ट की हो कि भाई वो हमेशा मिलने देंगे। तो अब जैसे वो कह रहे हैं कि जेल के अंदर ये बिजली भी बंद है और ये भी फलाना बंद है, ये भी बंद है, ये भी है। भाई जब तुम्हारे पास 4 साल हुकूमत रही थी, देख अगर थोड़ा बहुत ईमानदार से बात करें तो जो, इसलिए मुझे तो उस पर शेख रशीद पे बहुत गुस्सा आता है। करोड़ों रुपए अरबों रुपए खा गया वो, वजीर दाखिला बना दिया था उसको। तो भाई तुम कम से कम इस्लामाबाद का एक थाने को, एक ही पुलिस स्टेशन ही को सही कर लेते। पुलिस के जो निज़ाम है ना इस्लामाबाद के, जितने थाने थे उनको सही कर लेते। तुमने तो कुछ भी नहीं किया, पैसा खाया और अब चुप करके अलग बैठ गया। भाई अगर तुम्हें दोस्ती, तुम तो उस वक्त कह रहे थे कि मैं तो मर जाऊंगा लेकिन दोस्ती नहीं छोड़ूंगा। मुझे जो गुस्सा आता है ना इन पे, इमरान खान साहब इनकी बेवकूफ़ी बात है, इनको सब ने छोड़ दिया पैसे खा के। अब वो जो है क्या होता है जुल्फी बुखारी, वो कौन सा शरीफ, उसने भी पैसे खाए ठीक ठाक तरीके से। वहाँ जो कंपेन चला रहा है उसके अंदर भी पैसे चले हैं ठीक ठाक। लेकिन एक बात बता दूं मैं आपको, जो वो कामयाब हो जाएगा इलेक्शन के लिए इजाज़त दिलवाने के लिए, तो ये इंटरनेशनल जो होता है ना फोर्सेज, उसके अंदर प्रेशराइज हो जाता है। तो हुकूमत पाकिस्तान सारे पैसे भी लेती है इंग्लैंड की गवर्नमेंट से। वो कहें भाई छुड़वा दो इसको, छुड़वा देंगे क्योंकि यहूदी लॉबी इसके पीछे है। तो अल्टीमेटली तो ये छूटेगा ही छूटेगा। जो मैंने आपको बताया था कि जनवरी के अंदर तक ये इनका प्लान है, इसे माफ़ी लिख के दे दी है और अभी चला जाएगा। इस पर कोई तशद्दुद नहीं हुआ, गलत है सारी खबरें। लेकिन अब ये देखिए कि अब होता क्या है। अब अगर आज मिसाल के तौर पर झगड़े नहीं होते और ये फेल हो जाते हैं जिस तरीके से इनकी बेवकूफ़ी हो रही थी, तो ये समझ लीजिए कि हुकूमत वो क्या था, पीटीआई ख़त्म हो गई हमेशा के लिए। फिर ये दूसरा इनका जो चेहरा है वो सामने आएगा, जो है बागियों का, जो शेख मुजीब मैं बता रहा हूँ ना, शेख मुजीब बनेगा ये। और 2 सूबे आपके खतरे में है इस वक्त, यानी केपी और बलूचिस्तान। देख लें आप क्या हाल हो रहा है, वहाँ लोगों को मार किस तरह रहे हैं, नान बलोचों को और नान पठानों को किस तरह मार रहे हैं। मैं वो नहीं पहनाना चाह रहा, लेकिन जो हकीकत है वो तो आप नहीं छुपा सकते। गवर्नमेंट तो कमज़ोर है, गवर्नमेंट कुछ भी नहीं कर सकती। इस्टेब्लिशमेंट को चाहिए कि भाई पाकिस्तान को बचाए। या तो देखिए इन्वेस्टिगेट सही तरीके से करे,
ان کے جو مطالبے مان لے. میں تو پھر بھی کہہ رہا تھا کہ ایک عبوری حکومت بنا لیں اور ان کو جو ہے نا الیکشن دوبارہ اناؤنس کر دیں اور ان کو ایک دفعہ جو بھی اوپن لسٹ جو آئے اس کو اقتدار دے دیں. میں یقین مانی تھوڑی دیر میں صحیح ہو جائے گا ساری چیزیں. لیکن اگر نہیں دیں گے نا تو پھر یہ آپ کے کنٹرول سے سب کے کنٹرول سے باہر ہو جائے گا. اس وقت جو ہے نا پھٹنے والا ہے سارا معاملہ. یہ میں آپ کو آج بتا دوں. آج 18 اکتوبر یاد رکھنا آپ نے, کیونکہ اس کے پیچھے جو لابی کام کر رہی ہے نا, افغان لابی کام کر رہی ہے. افغان گریٹسٹ افغانستان بنانا چاہ رہے ہیں وہ, جس کے اندر پاکستان کو شامل کریں گے وہ. ایران اسی لیے تو حملہ کر رہا ہے اس پہ افغانستان پہ. انٹرنیشنل سازشیں ہو رہی ہیں, اس کو آپ سمجھ ہی نہیں رہے کہ بھائی آپ اپنے پاکستان کو دیکھیں. ایٹمی صلاحیت ہے, ان کی سب للچائی ہوئی نظروں سے دیکھ رہے ہیں کہ بھائی یہ ایٹمی اسلحہ ہم لے لیں ان سے. افغانستان کون سا شریف ہے؟ تو اس کو مورا اس کو استعمال کر رہے ہیں عمران خان کو, اور یہودی لابی اس کو استعمال کر رہی ہے. اب وہ بچی کی جو وہ تھی بے عزتی, میں مانتا ہوں کہ ظاہر کسی کی نہیں ہونی چاہیے, لیکن یہ تو ہر جگہ ہی ہوتا ہے. یعنی امریکہ میں بھی ہوتا ہے, کلنٹن نے بھی پہ لگائے تھے الزامات. یہ ہر جگہ ہوتا ہے, یہ آپ چھوڑ دیں. اصل مسئلہ پاکستان میں دو ہے مسئلے. ایک تو سزا نہیں ہے, جو بھی کہ آپ دیکھ لیں. آپ تو اس کی بات کر رہے ہیں نا کہ یہ اس نے چیف جسٹس نے بہت پیسہ کما لیا, یہ لوگ باتیں کرتے ہیں. میں نے کہا یار چھوڑو. ایک مختار کار کے پاس اربوں روپے ہے, ایک مختار کار سمپل. آپ کیا بات کر رہے ہیں؟ اسسٹنٹ کمشنر تو بہت بڑی بات ہے. ہم گئے تھے جب ہمارے والدین کا مکان تھا حیدرآباد میں بیچنے کے لیے, تو ہم گئے سیدھے اور ہم نے پرچی بھجوائی کہ ہم کینیڈا سے آئے ہیں. تو انہوں نے فوراً بلا لیا, انہوں نے چائے بھی پیش کر دیا ہمیں, کیونکہ ان کے بچے بھی کینیڈا میں تھے. تو بھائی بات یہ ہوتی ہے کہ غریبوں کو کون پوچھتا ہے, سچی بتاؤں تو. اس لیے میں یہ کہہ رہا ہوں کہ غریبوں کا پیسہ بھی نہیں ہے بیچاروں کے پاس. ظاہر ہے کہ غربت کا برا حال ہے. لوگ جو ہے نا بچی ہیں, دیکھ لیں پیسوں کی خاطر. یقین مانے کہ کسی سے بھی بات کریں, میسنجر پہ ہم جب کوئی بات کرتے ہیں نا, وہ کہتے ہیں ہمیں پیسے بھیج دو. ہر عورت, آپ پتہ نہیں وہ عورتیں ہیں یا مرد ہیں, حقیقتاً آپ فیس بک پہ دیکھ لیں, ہر دوسری دن کون اپنی بے عزتی کراتا ہے کہ یار مجھے پیسے بھیج دے, مشین لے کے دے دیں, یہ کر دیں. یہ تو گورنمنٹ کا فرض ہے نا, گورنمنٹ دیکھے ایسے کاموں کو. تو ایک بات بتا دوں آپ کو کہ گورنمنٹ ٹوٹلی فیلڈ ہے. جو شہباز شریف اور زرداری کو, اسی لیے تو عمران خان کو پسند کر رہے ہیں نا لوگ, کہ وہ تو بالکل ہی غائب ہے. یہ کچھ تو بہتر ہوگا نا, لیکن یہ باغی ہے. یہ بتا دوں آپ کو, یہ باغی ہے. اور اس کو اقتدار نہیں ملا کیونکہ اس کو مزے آ گئے اقتدار کے. اس لیے اقتدار کے مزے آ گئے کہ اس کے پیچھے جو سالہ ہے نا وہ کر رہا ہے نا اس کو, کہ اسرائیل کو تسلیم کرا دو کسی طریقے سے. اور ویسے تو میرا تو خیال ہے وہ جانا چاہیے, اس لیے کہ خام کا جھگڑا کرنے سے پاکستان کو کیا فائدہ ہوگا. تو لیکن بہرحال جو بھی ہے پالیسی ہے تو وہ اس کے پیچھے ہے. اگر نہیں ہوگا اس کو توڑا کے لے جائیں گے وہ کسی بھی طریقے سے. جو سلیل بخاری صاحب کام کر رہے ہیں نا, وہ آپ دیکھ لیجیے گا, اجازت دلوا دیں گے چانسلر کے الیکشن کے لیے 100%. میں نے ان سے معافی ہو گئی ہے, انہوں نے معافی لکھ کے دے دی ہے آرمی کو, اور یہ جنوری کے اندر تقریباً اس طرح بہانے سے کہ چانسلرشپ ہم نے جوائن کرنی ہے, ان کو چھوڑ دیں گے, اور اللہ اللہ خیر صلی اللہ. تو اب یہ جیسے انہوں نے کہا نا, جو بیرسٹر ہے اس وقت جو پی ٹی آئی کے ہیڈ ہیں, انہوں نے کہا کہ 8 ممبر گورنمنٹ کے ہمارا ساتھ دیں گے, 1 ممبر بھی نہیں ساتھ دے گا. یہ پاکستانی قوم ہے, مسلمان قوم ہے. آپ اس کو بھول گئے, سوال ہی نہیں پیدا ہوتا کہ یہ دے دیں. آپ دیکھ لیجیے گا, ابھی امینڈمنٹ ہو رہی ہے نا. اچھا امینڈمنٹ کے متعلق بتا دوں, آئینی امینڈمنٹ جو ہو رہی ہیں, بھائی بات یہ ہے کہ اس کا ڈبیٹ ہونی چاہیے نا. اب اگر پی ٹی آئی بجائے مظاہرہ کرنے کی اگر ڈبیٹ کرواتی کہ بھائی چلو آپ یعنی مظاہرہ جلسے کرو اور اس کے اندر بتاؤ کہ بھائی حکومت بتایا کہ ہمیں اس امینڈمنٹ سے کیا فائدہ ہے, اور تم کہتے ہو کہ نقصان ہے تو کیا نقصان ہے, تاکہ لوگ تو پتہ چلے. لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہے کہ امینڈمنٹ ہو رہی ہے, وہ بیچارے بیوقوف بنے ہوئے ہیں. اگر تم لوگ بیوقوف بنے رہو گے نا تو یقین ماننا تمہیں کوئی بھی نہیں صحیح کر سکتا. یہ میں آپ کو لکھ کے دے دوں, پاکستانی قوم حد سے زیادہ نافرمان بھی ہے اور ان کو عقل بھی نہیں ہے. سب جتنی برائیاں ہیں نا اس وقت, یقین مانے میں نہیں کہہ رہا, لیکن سال جتنے پاکستانی ملتے ہیں نا وہ کہتے ہیں یار پاکستان سے بری قوم کوئی بھی نہیں ہے. تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ بھائی دیکھیں, اس وقت جو ہے نا اب آپ کو ہوش کے ناخن لینا چاہیے, خاص طور اسٹیبلشمنٹ کے اوپر ذمہ داری, کیونکہ حکومت ناکام ہے. حکومت کی بس میں ہے ہی نہیں, وہ کر ہی نہیں سکتی. اور عمران خان کے ساتھ جو آدمی ہیں نا وہ چلتر ہیں, وہ خود تو بیوقوف ہے. تو لیکن یہ ہے کہ وہ پاکستان کو ڈی اسٹیبلائز کرنا چاہتے ہیں. یہ 2 صوبے جو ہے نا وہ افغانستان کے ساتھ ملنا چاہتے ہیں, مین گریٹر افغانستان جیسے وہ شاہجہاں کے دور میں ہوا تھا وہ کرنا چاہتے ہیں.
ایٹمی اسلحہ بھی ان کو مل جائے گا. 200 جو بلیک کوبرا ان کو مل کر جب وہ امریکہ چلا گیا تھا, ان کے پاس تو بہت طاقت ہے افغانستان کے پاس. میں برا نہیں کہہ رہا, ٹھیک ہے, ہر ملک کا وہ ہے بھائی, حق ہے کہ وہ اپنے لوگوں کے لیے کرے اچھے کام, لیکن ہمیں بھی تو چاہیے نا اپنے پاکستان, ہمارا تو پاکستان ہے, ہم تو پاکستان کے لیے جان اور سب کچھ لگا دیں, تو ایسی بات نہیں ہے. تو ہوشیاری سے میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اس وقت جو ہے نا آپ دیکھیے, اب کل آج ہی مطلب جو بھی ہوگا فیصلہ شام تک جو ہوگا نا, انتظار کیجئے کس سمت جاتا ہے کیس. اگر بہت جھگڑے بڑھ گئے پھر کوئی بھی نہیں روک سکے گا. اپنا خیال رکھیے گا, آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے. خدا حافظ.